دیکھیے وہ شخصیت ہے جن کے نام کے ساتھ لفظ مولانا لکھنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا جاوید ہاشمی کے لیے دھوتی پہن کر سائیکل پر بیٹھنا. فضل الرحمان صاحب وہ عظیم ہستی ہیں جن کا نام آپ باہر گلی میں نکل کر اونچا سا لیں تو آپ کو تین یا چار اطراف سے ڈیزل کی آوازیں آنا شروع ہو جائیں گی. جب یہ موصوف جوان تھے تو ان کے والد صاحب ان کے سامنے کوئی غیر ضروری بات نہیں کرتے تھے کیونکہ یہ ان کی بھی جاسوسی کیا کرتے تھے. 93 میں یہ مولانا بے نظیر پر فتویٰ لگا بیٹھے کہ عورت کا حکمران بننا حرام ہے, اور پھر کچھ عرصے بعد ہی یہ اسی عورت کی حکومت میں وزیر بھی بن گئے. اب اس دفعہ یہ نواز حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس حکومت کو بچانے کے لیے تن من دھن کی بازی لگا رہے ہیں. فضلو صاحب بکاؤ نہیں ہیں بلکہ صرف کرائے پر دستیاب ہوتے ہیں.